پاگل میں علی والا علی والا پاگل نہیں ہوتا. کہا بہلول سے ایک نامراد ملا نے وہاں کی چیز یہاں بیچو قاعدہ کیا ہے, ملنگ بولا کر اتنا بھی اختیار نہ ہو درے بطول پہ جھکنے کا فائدہ کیا.
زینب ہے زینت علی کی ہے اس بی بی کی جا نیاد محمد استعمال کیا ہے قصیدے کی دنیا میں بی بی کی جوتی کا صدقہ پہلی دفعہ استعمال جی قبلا ہر بندے کی خواہش ہے میں جنت ملے ہر بندے کی خواہش ہے اسی بھی چاہنے سانو جنت ملے وہی پاگل تھے نا سارا کام چھڑ کے لوگ آؤٹنگ کرتے پہ اسی ایتھے بیٹھے ہیں سارا بھی مطمئن نظر ہے سانو جنت ملے سانو جنت ملے سانو چل رام صاحب مالک تمہیں سلامت رکھے تو میں سارے شیعہ دی طرف ہوں پوری پوری دنیا نو آکھ رہا کیڑی گل میں ان کا دہر میں جدا بلنا تھا جو جنت کی شاہ ہے وہ ان کے جنت کا سامان نیاد محمد مالک تو سلامت رکھے میں ان کا دہر میں کیوں دامن نہ تھاموں جو جنت کے شاہ ہے وہ ان کے ہیں ماموں جو جنت کے شاہ ہے وہ ان کے ہیں ماموں جو جنت کے شاہ ہے وہ ان کے ہے ماموں اگر ایک ماموں کا مملو خدا ہے تو نادا بھی نبیوں کا مشکل کشا ہے اللہ تواڈی زندگی کرے مالک تمہیں سلامت رکھے آباد رہو زندہ و سلامت رہو دو شعر اور پڑھنے میں قصیدے دے لمبی گل نہیں کر جی بھائی ایک سلمان پڑھ لو سارے علی ساڑا امام ہے علی ساڑا وارث ہے علی ساڑا مالک تیری ضد تو علی امام نہیں مانتے نہیں مطلب تو آخ گے اور میری ضد تو نہ سارے کو علی دے بغیر ہے ہی کچھ نہیں مولا دی قسم اور اسا شیعہ نے حیدر کرار علی دے آخر تے محمد نہیں منیا محمد دے آخر تے علی نو منیا صاحب محمد آخے اسا منے علی دیا تو نہیں منیا تو پھر دم مست کلندر علی علی دم مست کلندر پیارا لگتا تھا آپ کو دم مست کلندر علی علی دم مست کلندر علی علی دم مست کلندر علی شاہ دم مست کلندر علی علی دم مست کلندر دم مست کلندر علی علی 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 ولیاں دا راہبر علی علی ولیاں دا راہبر علی علی نبیوں دا ناصر علی علی نبیوں دا ناصر علی علی چھٹ کوڑے تے کر
ਸਾਰੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਦਮ ਵਾਸਤੇ ملتان دا ایک بازار ہے